بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ۔ پیارے بھائیو، الحمدللہ سے آج ہی آپ کو کچھ جانور دکھا رہے ہیں، بہت زبردست روڈ کلاس سین ہیں۔ یہ آج ہمارے فارم سے سارے کے سارے جانور سیل آؤٹ ہو گئے ہیں۔ یہ آج ہمارے پاس کچھ مہمان آئے ہوتے، کچھ خاص مہمان تھے، ان سے ملاقات وغیرہ بھی آپ کی کراتے اور ان کو یہاں پہ آ کے کیسا لگا، اور الحمدللہ سے کہاں سے یہ لوگ آئے ہیں اور ہمارا رویہ ان کے ساتھ کیسا رہا، یہ خود ہی اپنے انٹرویو میں بتائیں گے۔ اگر آپ بھی آنا چاہتے ہیں الحمدللہ سے دوستو، آپ بھی ہمارے فارم پر وزٹ کریں، آپ کو الحمدللہ سے سستے اور اچھے جانور دیں گے۔ باقی میرے پیارے بھائی، یہ ہر کسی کی ایک محبت ہوتی ہے، کیونکہ اور بھی بہت سارے دوست ہوتے ہیں جو آتے ہیں الحمدللہ سے ڈیرہ غازی خان میں، اور بھی دوست یعنی کہ ویڈیو بھی وغیرہ بناتے ہیں، جو دوست آتے ہیں ہمارے پاس ان کی محبت ہے، کیونکہ ان لوگوں نے ہمیں اس لائق سمجھا ہے۔ یہ دوستوں، میں آپ کو چلا پھرا کے بھی دوستوں کے جانور دکھاؤں گا، اور یہ کتنے جانور انہوں نے پرچیز کیے اور ان کو ریٹ کیسا ملا ہے، اور الحمدللہ سے انہوں نے گاڑی پہ کتنا کرایہ وغیرہ دے کے جا رہے ہیں الحمدللہ سے۔ انکل جی ادھر سامنے آ جائیں، یہ ماشاء اللہ سے ان سے پوچھتے ہیں، ادھر پیچھے ہو جائیں۔ السلام علیکم انکل جی۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں انکل جی؟ ٹھیک ہیں، طبیعت سے ٹھیک ہے انکل جی؟ کہاں سے آئے ہیں؟ میں سیالکوٹ سے۔ سیالکوٹ کون سی جگہ سے ہیں؟ سیالکوٹ رنگ پورہ شہر۔ اچھا، رنگ پورہ شہر سے ہیں۔ اچھا انکل جی، یہ ٹوٹل کتنے جانور پرچیز کیے ہیں آپ نے؟ میں نے 16۔ اچھا، آپ کس کے پاس آئے تھے؟ میں شاہد جی آپ کے پاس۔ اچھا انکل جی، کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو ویڈیو دیکھتے ہوئے؟ مجھے تقریبا 2 مہینے ہو گئے۔ 2 مہینے ہو گئے، اچھا جی۔ آنے سے پہلے میں بہت ڈر رہا تھا کہ پتہ نہیں کیسے لوگ ہوئیں گے، کس طرح کے ہوئیں گے، ٹھیک ہے، گھر والے بھی پریشان تھے کہ پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے، بالکل کیسے لوگ ہیں۔ صحیح بات ہے، سارا ڈر بالکل ختم ہو گیا۔ اب مجھے اتنا ہو گیا کہ مجھے اب آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، میں ادھر سے پیسے بھیج دوں گا تو ادھر سے مال آ جائے۔ اچھا انکل جی، یہ آپ کا پہلے ارادہ تھا اسپیشل گاڑی کا، تو گاڑی والا کیا مانگ رہا تھا اسپیشل؟ گاڑی والے بہت پیسے مانگ رہے۔ تو پھر میں نے کتنے میں کرا کے دیے یہ جانور آپ کو بس پہ؟ 500 روپے میں فی جانور جا رہا ہے الحمدللہ سے۔ پہلے گاڑی والا 30,000 روپے مانگ رہا تھا، یہ اب 8-9 ہزار روپے میں آپ جا رہے ہیں سیالکوٹ میں۔ اچھا انکل جی، مطمئن ہو کے جا رہے ہیں نا؟ کسی قسم کی کوئی ٹینشن تو نہیں ہوئی؟ اچھا، کتنے بکریاں لی ہیں، کتنے بکرے تھے آپ کے پاس؟ 6 بکریاں لی ہیں گبن۔ اچھا جی، بہت اچھا ریٹ میں، ٹھیک ہے۔ اور بکرے کتنے لیے ہیں؟ 10 بکرے، 16 جانور لیے ہیں ماشاء اللہ سے۔ میرے پاس اور پیسے نہیں تھے، میں نے بولا اور بھی ان سے لے لیا تھا، تو میں نے بولا چلو لاسٹ ٹائم میں لے لیں گے۔ نہیں ٹھیک ہے، چلیں انکل جی ابھی آپ کے جانور دکھاتے ہیں، پھر لوڈنگ وغیرہ کرا کے ان شاء اللہ سے۔ دوستوں، یہ انکل جی نے جانور پرچیز کیے ہیں الحمد للہ سے، ابھی چارہ شارہ بھی ان کو ڈال دیے مزید، میں نے کہا کیونکہ یہ سفر پر جا رہے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے، تو ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا۔ تھینک یو دوستوں، ابھی اڈے پر جا کے ان کے جانور لوڈنگ کرتے ہیں۔ اوکے ہو گیا سر، اللہ حافظ۔ مطمئن ہو کے جا رہے ہیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، اللہ پاک سلامت رکھے جی انکل جی کا شوق الحمدللہ سے ٹھیک ہو گیا جی انکل۔ اوکے ہو گیا، اللہ حافظ۔